السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذان کے بعد کی دعا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدًا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقامًا محمودًا الذي وعد إنك لا تخلف الميعاد. ترجمة. اے اللہ، اس پوری دعوت اور قائم ہونے والی نماز کے رب، آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ اور فضل عطا فرمائیے اور انہیں اس مقام تک پہنچا دیجئے جس کا آپ نے ان سے وعدہ کیا ہے، بے شک آپ وعدہ خلافی نہیں کرتے. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ خیرا.